मजाज मजाज लखनवी जिसे उर्दू शायरी का शैले और कीट्स कहा गया है। मजाज की जो सबसे मशहूर नज़्म है कि जब हम मजाज का नाम लेते हैं तो सबसे पहले जिस नज़्म का ख्याल आता है उस नज़्म का उन्वान है, टाइटल है। उन्वान उर्दू में टाइटल को कहते हैं। उस नज़्म का उन्वान है आवारा। शहर की रात और मैं नाशाद नाकारा फिरूं, जगमगाती जागती सड़कों पे आवारा फिरूं, गैर की बस्ती है कब तक दर बदर मारा फिरूं, ऐ गमे दिल क्या करूं, ऐ वहशते दिल क्या करूं, रास्ते में रुक के दम ले लूं मेरी आदत नहीं, लौट कर वापस चला जाऊं मेरी फितरत नहीं, और कोई हमनवा मिल जाए ये किस्मत नहीं, ऐ गमे दिल क्या करूं, ऐ वहशते दिल क्या करूं। ये नज़्म तो बहुत लंबी है जिसमें एक इंसान जो आवारा घूम रहा है वो क्या देख रहा है, क्या सोच रहा है। दरअसल उर्दू शायरी में आवारा कोई बुरा लफ्ज़ नहीं है। आवारा से मतलब ये नहीं है कि वो जो सड़क पे खड़ा सीटियाँ बजा रहा है या किसी लड़की को छेड़ रहा है, वो आवारा नहीं है। उर्दू शायरी में आवारा वो है जो ज़िंदगी का जो बंधा टका ढर्रा है, जो जाना पहचाना रास्ता है, वो उसे छोड़ देता है और छोड़ के कहाँ जा रहा है ये भी उसे ठीक से नहीं मालूम, लेकिन ये रास्ता मुझे नहीं चाहिए। एक कामू बहुत मशहूर राइटर था, अल्बर्ट कामू। उसने एक अपनी कहानी में एक जुमला लिखा, बड़ा खूबसूरत है, कि जहाँ एक मालिक जो है अपने नौकर से कहता है दैट आई एम गोइंग अवे फ्रॉम हियर। तो नौकर पूछता है बट मास्टर वेयर आर यू गोइंग, तुम कहाँ जा रहे हो? उसका जवाब देता है मास्टर कांट यू अंडरस्टैंड, आई एम गोइंग अवे फ्रॉम हियर, दैट इज वेयर आई एम गोइंग, कि मैं यहां से जा रहा हूं, बस यही मेरे जाने का रीजन है। तो ये जो आवारा इंसान है, जो उर्दू शायरी में आवारा है, वो जो एक सिक्योर्ड रेगुलर लाइफ है, जो जानी पहचानी जिंदगी है, जो जाने पहचाने रास्ते हैं, उन्हें छोड़ के किसी तलाश में निकला है। कभी उसे मालूम होता है कि किस बात की तलाश है और कभी ये भी नहीं मालूम होता कि वो क्यों भटक रहा है, लेकिन ये भटक रहा है। अब उसमें अजीब अजीब लम्हे आते हैं। कभी जाहिर है कि आप जब घर से निकलते हैं, जब जाते हैं कहीं दूर चले जाते हैं, तो कभी कभी पीछे की भी याद आती है। क्या खूबसूरत शेर है, और उसमें एक अजीब गम और एक अजीब बेबसी और एक अजीब इमोशन है। ये सर्द रात, ये आवारगी, ये नींद का बोझ, ये वो है जो शायद अपना घर अपना शहर छोड़ के कहीं और गया है और दर बदर की ठोकरें खा रहा है। क्यों, क्या तलाश है, ये तो मैं नहीं जानता। और आप इसका एक रीज़न सोच सकते हैं, एक वजह सोच सकते हैं, मैं कुछ और सोच लूँ। शेर तो ऐसे ही अपनाए जाते हैं। अब इस आवारा के बारे में आप अपनी राय बनाएं, मैं अपनी राय बनाऊंगा। ये सर्द रात, ये आवारगी, ये नींद का बोझ, हम अपने शहर में होते तो घर गए होते। ये एक बेघर का शेर है जो किसी दूसरे शहर में है जहाँ उसका अपना घर नहीं है। मगर ये कि यही एक जज्बा, एक और कैफ भोपाली, भोपाल के बहुत अच्छे शायर थे, क्या खूबसूरत उन्होंने भी तस्वीर बनाई है। सो गई शहर की सारी सड़कें, सो गई शहर की सारी सड़कें, एक आवारा मगर बाकी है। खूबसूरत तस्वीर। अब कुछ आवारा ऐसे भी होते हैं जो अपनी आवारगी में भी एक नाज ढूंढ लेते हैं, एक फख्र ढूंढ लेते हैं। वो है हबीब जालिब का बहुत अच्छा शेर है, ये एजाज है अपनी आवारगी का, ये एजाज है अपनी आवारगी का। ये देखिए हमारी आवारगी का जादू है, हमारी आवारगी का कमाल है, ये हमारी आवारगी का ही देना है। जहां भी गए दास्तां छोड़ा है, कि हम जिधर से गुजर गए एक दास्तान छोड़ दी। आवारा जो है वो ये करता है कि उसकी अपनी एक कहानी होती है, इसलिए कि जो सबकी कहानी है उससे अलग उसकी कहानी होती है, वो अलग रास्ता ढूंढता है। हमारे हर शऊरे ज़िंदगी का राज ठहरेगी। खूबसूरत शेर सुनिए
کہ بعد میں یہ دنیا بھی اگر آپ نے راستہ ڈھونڈ لیا اور منزل تک پہنچ گئے تو آوارگی ورچو بن جاتی ہے، یہ خوبی بن جاتی ہے، اس کی تعریف ہوتی ہے، اس کے اوپر آرٹیکل لکھے جاتے ہیں، کتابیں لکھی جاتی ہیں، آپ کی بایوگرافی لکھی جاتی ہے۔ ہمارے ہر شعور زندگی کا راز ٹھہرے گی یہی آوارگی، کل باعث اعزاز ٹھہرے گی، کل یہی آوارگی جو ہے ہمارے لیے عزت کی بات ہو جائے گی۔ اور ہمارا جو شعور زندگی کہ یعنی ہمیں جو زندگی کا سینس ہے، جو سمجھ ہے دنیا کی، اور ہم نے جو جانا ہے، سمجھا ہے، سوچا ہے، سمجھا ہے، پرکھا، وہ کیسے کہ ہم اپنا راستہ چھوڑ کے نکلے تھے اور دنیا گھومی۔ وہ ہے نا، کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے، بہت خوبصورت شعر ہے شہریار کا کہ جستجو جس کی تھی اس کو تو نہ پایا ہم نے، اس بہانے سے مگر دیکھ لی دنیا ہم نے۔ اب اس بہانے سے دنیا بھی دیکھ لی اور معلوم ہوا جستجو بھی جو تھی وہ بھی ہو گئی، تو پھر تو کیا کہنے، آپ کے تو پوارا ہو گئے، میرے تو دونوں میٹھے جیسے کہتے ہیں۔ تو اب وہ جو آپ گھومے تھے نگر نگر اور گلی گلی، پھر وہی مانا جاتا ہے کہ اگر یہ ایسے گھوما نہ ہوتا، اگر ایسے یہ آوارہ نہ پھرا ہوتا تو اسے زندگی کی، دنیا کی، زمین کی یہ سمجھ تھوڑی آتی جو ہے۔ یہ کامیاب ہی اس لیے ہوا ہے، یہ اتنا بڑا ہی اس لیے ہوا ہے کہ اس نے اپنا راستہ جو عام راستہ تھا وہ چھوڑ دیا تھا، کہیں اور سے نکل جاتا۔ اور شاید یہ اسپرٹ ہوتی ہے آوارہ کی، جدھر جاتے ہیں سب جانا مجھے اچھا نہیں لگتا، جدھر جاتے ہیں سب جانا ادھر اچھا نہیں لگتا، مجھے پامال رستوں کا، پامال رستے ٹراڈن پاتھ جن پہ بہت لوگ گزر چکے ہیں، مجھے پامال رستوں کا سفر اچھا نہیں لگتا۔ تو جو آوارہ جانے پہچانے راستے، پامال راستے چھوڑ دیتا ہے، وہ نکل جاتا ہے، تو اس کے قسمت میں تنہائیاں ہیں، اس کی قسمت میں دکھ بھی ہیں، سرد راتیں بھی ہیں، تنہائیاں بھی ہیں، نیند کا بوجھ بھی ہے، لیکن کبھی وہ ایسے ہی ڈھونڈتے ڈھونڈتے منزل پالے تو پھر یہی تمام آوارگی جو ہے وہ اس کی زندگی کا حسن بن جاتی ہے، اس کی کامیابی کی وجہ ٹھہرتی ہے۔ دیکھیے نا، سمندر کے تلے میں موتی تو پڑے ہوئے ہیں بند سیپوں میں، لیکن وہ کوئی کنارے سے تو نہیں حاصل کر سکتا۔ جو کود جاتا ہے پانی میں اور اندر تک چلا جاتا ہے وہ ڈوب بھی سکتا ہے، لیکن سمندر سے موتی لے کے تو وہی آئے گا جو اس طرح سے کود جائے۔ تو یہ جو دیوانہ پن ہے جو آپ کو آوارگی کی طرف لے جاتا ہے، یقیناً وہ آپ کو تباہ بھی کر سکتا ہے، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ جب آوارگی آپ کو کہیں پہنچاتی ہے تو وہ جگہ ایسی ہوتی ہے کہ وہ لوگ جو سیدھے راستے پہ چلتے رہے وہ حیرت سے اور عزت سے آپ کو دیکھتے ہیں۔ میں نے ایک آوارگی کو ردیف بنا کے لکھا تھا، پھرتے ہیں کب سے در بدر، اب اس نگر اب اس نگر، ایک دوسرے کے ہم سفر، میں اور میری آوارگی، ناشنا ہر رہ گزر، کوئی بھی رہ گزر جانی پہچانی نہیں ہے، کوئی راستہ پہچان کا نہیں ہے، ناشنا ہر رہ گزر، نا مہرباں کوئی نظر، جائیں تو اب جائیں کدھر، میں اور میری آوارگی۔ ہم بھی کبھی آباد تھے، ایسے کہاں برباد تھے، مسرور تھے دلشاد تھے، وہ چال ایسی چل گیا، ہم بجھ گئے دل جل گیا، نکلے جلا کے اپنا گھر، میں اور میری آوارگی۔ یہ دل ہی تھا جو سہ گیا، وہ بات ایسی کہہ گیا، کہنے کو پھر کیا رہ گیا، اشکوں کا دریا بہہ گیا، جب کہہ کے وہ دل بھر گیا، تیرے لیے میں مر گیا، روتے ہیں اس کو رات بھر، میں اور میری آوارگی۔ آثار ہیں سب کھوٹ کے، سارے جو سائنس ہیں وہ تو ایسا ہے کہ بھائی کچھ کھوٹ ہے، کہیں کچھ کھوٹ، امکان ہے، پاسبلٹیز، آثار ہیں سب کھوٹ کے، امکان ہے سب چوٹ کے، گھر بند ہیں سب گوٹ کے۔ جب آپ کھیل رہے ہوتے ہیں چیس تو ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی جو آپ کا کنگ ہے یا کوئن ہے اس کے پاس چلنے کا راستہ ہی نہیں ہے، سارے جو گھر ہے وہ بند ہو جاتے ہیں، وہ کہیں موو نہیں کر سکتا۔ زندگی میں بھی کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، آثار ہیں سب کھوٹ کے، امکان ہے سب چوٹ کے، گھر بند ہیں سب گوٹ کے، اب ختم ہے سب ٹوٹ کے، قسمت کا سب یہ پھیر ہے، اندھیر ہے اندھیر ہے، ایسے ہوئے ہیں بے اثر،
میں اور میری آوارگی.